बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। ये वीडियो देखने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे नए चैनल पॉइंट ब्लैंक विद अबरार रशीद, जो कि आपको स्क्रीन पर भी इसका नज़र आ रहा होगा, आप इस चैनल को ताज़ा तरीन ख़बरों, तबसरों, तज्ज़ियों के लिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है। उम्मीद है आप माजी की तरह तावन अपना जारी रखेंगे, मायूस नहीं करेंगे। इस नए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आपको हालात हाज़रा पर मबनी तरह तरह की वीडियोस, खबरें और तबसरे आपको इंशाअल्लाह ज़रूर बाकायदगी के साथ मिलते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। अब देखिए ये वीडियो। आज आपने देखा होगा कि वीडियो के आगाज़ पर मेरे चेहरे पर एक मखसूस सी मुस्कुराहट है, और मुस्कुराहट इसलिए है कि जनाब आसिफ अली जरदारी ने दो बहुत बड़े दावे कर दिए हैं। और जो लोग आसिफ अली जरदारी की सियासत को जानते हैं, खैर उनकी सियासत को समझना इतना आसान काम नहीं है। एक मरतबा जावेद हाशमी ने कहा था कि आसिफ जरदारी की सियासत को समझने के लिए PhD करना पड़ता है पहले, और वो खुद सियासत में PhD हैं, यानी आसिफ अली जरदारी। और अक्सर मैं अपनी वीडियोस में उन्हें डॉक्टर आसिफ अली जरदारी कहता हूँ। वैसे भी मेरा ख्याल है कि उनके पास कोई एक दो यूनिवर्सिटीज़ की डॉक्टरेट की ऑनररी डिग्री भी है, तो उन्हें डॉक्टर कहना वैसे कोई बेजा बात नहीं होगी। आसिफ अली जरदारी ने दो दावे क्या किए हैं उस पर में हम आते हैं। लेकिन क्या पावर्स दैट बी, एस्टेब्लिशमेंट और TDM ने ये फैसला या ये तहिया या फैसला कर लिया है, या इस पर कोई गुफ्तो शनीद हो रही है कि आइंदा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म आसिफ अली जरदारी बेनज़ीर भुट्टो के साहिबजादे बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे? क्या इस बात पर इत्तफाक राय हो चुका है? और ये इलेक्शन से पहले एक मखसूस हवा चलती है, एक फिजा बनाई जाती है कि जिस सियासी जमात के इक़्तिदार में आने के चांसेस ज़्यादा हों, लोग उसकी तरफ देखना शुरू कर देते हैं। और ये जो उड़ते पखेरू या पंछी होते हैं, जिन्हें हम फेयर वेदर फ्रेंड्स कहते हैं या फ्रेंड्स सिटर्स कहते हैं, जो अच्छे मौसमों की तलाश में सरगर्दां रहते हैं, जो हमेशा अपना घोंसला बदलने में देर नहीं करते, ऐसे सियासत के खिलाड़ी, जिन्हें कुछ लोग लोटे भी कहते हैं, यानी अपॉर्चुनिस्ट, मुफाद परस्त, मौका परस्त किस्म के जो सियासतदान हैं, वो देखते हैं कि हवा का रुख किस जानब जा रहा है, तो फिर वो उसी शाख या डाली पर बैठते हैं जिसके मुखालिफ हवाओं का रुख ना हो। तो इस वक्त पंजाब में, खासतौर पर जनूबी पंजाब में और किसी हद तक सेंट्रल पंजाब में भी बहुत से लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो रहे हैं, इलेक्टेबल्स, और टिकट हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। ये वही लोग हैं, ये वही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसे 2018 के इंतखाबात के मौका पर टिकट के उम्मीदवार नहीं मिल रहे थे। और अब देखें कि तकरीबन 5 साल के अंदर अंदर हालात ने क्या पलटा खाया, क्या रुख अपनाया। और मैं बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से बात करूंगा, लेकिन पहले आसिफ अली जरदारी ने गुज़श्ता रोज़ पार्टी के टिकट होल्डर से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि हमने बहुत सब्र किया है, आपको सब्र का ऐसा फल मिलने वाला है जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अब वो सब्र का फल मीठा तो होता है, लेकिन वो कौन सा फल है जिसका दावा आसिफ अली जरदारी कर रहे हैं? और आसिफ अली जरदारी वैसे दावा नहीं करते, उन्होंने सोच समझ कर ये बात की है। दूसरा बड़ा दावा उन्होंने क्या किया है? उन्होंने कहा है कि जनाब, मैं जब पहले हमारी हुकूमत इक़्तिदार में थी तो हम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो हैं वो 24 अरब डॉलर तक ले गए थे। इस वक्त 4-4.25 अरब डॉलर है। और उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आकर इनको 100 अरब डॉलर तक लेकर जाएगी। उन्होंने ये वादा किया, दावा किया। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने 13-14 साल जो भी जेल काटी है, उसमें उन्होंने मईशत पर बेशुमार किताबें पढ़ रखी हैं, और उन्हें अंदाज़ा है, उन्हें मालूम है कि वो मईशत को कैसे पाकिस्तान को तरक्की दिला सकते हैं, और वो इसमें कामयाब भी होंगे। उन्होंने कहा कि सियासत सिर्फ इस बात का नाम नहीं है कि आप इक़्तिदार में आ जाएं। आप सियासत में ये है कि आप मुल्क को माशी दलदल या मसाइल से बाहर निकालें, अगर आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने इमरान खान की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वो अगर कर भी सकते थे तो उन्होंने किया नहीं, या करना नहीं चाहते थे। लिहाजा
یہ تو بہت بڑا دعویٰ ہے اور یقیناً انہوں نے کچھ سوچ سمجھ کر یہ دعویٰ کیا ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر جو لوگ موجود ہیں وہ اس وقت تمام سیاسی جماعتوں سے زیادہ، جتنی بھی سیاسی جماعتوں کے رہنما، میں کسی کی تصدیق نہیں کرنا چاہتا، دیگر سیاسی جماعتوں میں بھی اچھے لوگ ہیں، جہاندیدہ لوگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، تجربہ کار لوگ ہیں، لیکن جتنے تجربہ کار لوگ، کمپیٹنٹ لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں، شاید ہی کسی دوسری جماعت میں۔ دوسرے نمبر پر پھر آبویسلی مسلم لیگ نون ہے۔ یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹرز دیکھ لیں، ان کی کارکردگی دیکھ لیں، ان کے ایم این ایز دیکھ لیں، تو یہ دعوے انہوں نے ویسے نہیں کیے۔ اب بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، اور کسی حد تک میری جو اطلاعات یا معلومات ہیں، پی ڈی ایم نے بھی اس پر رضامندی کا اظہار کر دیا ہے۔ یعنی پنجاب میں پی ڈی ایم یا مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے خلاف سامنے نبرد آزما نظر نہیں آئیں گی، کسی نہ کسی جگہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، کسی جگہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کے لیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے طور پر نون لیگ اپنا امیدوار نہیں کھڑے کرے گی، پی ڈی ایم اپنا امیدوار کھڑا نہیں کرے گی، اگر پی ڈی ایم ایک پلیٹ فارم سے الیکشن لڑتی ہے۔ لیکن اگر الگ الگ، نون لیگ الگ ہے، تو اسی طرح الیکٹورل الائنس جسے کہتے ہیں، الیکٹورل کوآپریشن ناٹ الائنس، یہ جاری رہ سکتا ہے۔ اور ایک اور بات وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں بھی پیپلز پارٹی میں لوگ شامل ہو رہے ہیں، پنجاب سے بھی۔ اب پنجاب میں ظاہر ہے اگر ایک مناسب تعداد میں پیپلز پارٹی قومی اسمبلی کی سیٹیں جیت جاتی ہے، سندھ تو ظاہر ہے وہاں پر اکثریت میں وہ سیٹیں جیتے گی، اسی طرح اگر خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بھی وہ سیٹیں جیت جاتی ہے تو ایک مرکزی پارٹی کہلانے کی ایک مرتبہ پھر پاکستان پیپلز پارٹی یا بلاول بھٹو یا آصف علی زرداری حقدار ٹھہریں گے۔ کسی زمانے میں یہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی ایک فیڈرل، ایک وفاقی جماعت سمجھی جاتی تھی، جسے بعد میں تقریباً 1 یا 1.5 صوبے تک محدود ہو کر رہ گئی۔ بلاول بھٹو زرداری کو ایک طویل عرصے سے بطور وزیر اعظم، ممکنہ وزیر اعظم کے ٹرین کیا جا رہا ہے، اور ان کی ٹریننگ کا جو آخری حصہ تھا وہ ان کو آخری مرحلہ کہہ لیں، وہ ان کو پاکستان کا وزیر خارجہ بنانا تھا، اور انہوں نے وزیر خارجہ کے طور پر زبردست قسم کی کارکردگی دکھائی۔ دنیا کے مختلف ممالک میں، ان کے دارالحکومتوں میں انہوں نے دورے کیے، مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں کی، اور اپنے نانا اور اپنی والدہ کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری کی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں نہ صرف شناسائی ہے بلکہ ان کی ایکسیپٹیبلٹی بھی ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری could be or can be a very competent prime minister of Pakistan۔ لوگ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، جو پیپلز پارٹی کو پسند نہیں کرتے، بلاول بھٹو کو پسند نہیں کرتے، وہ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، یہ ان کا حق ہے، لیکن ہم بات کرتے ہیں زمینی حقائق کی بنیاد پر۔ اور اگر پی ڈی ایم بھی اس بات کو اور پیپلز پارٹی بھی 100-125 سیٹیں جیت جاتی ہے، اور نون لیگ بھی اتنی نشستیں حاصل کر سکتی ہے قومی اسمبلی میں، اور باقی اتحادی مل کر ایک مرتبہ پھر ملک کے وسیع تر قومی اور معاشی مفاد میں ایک مخلوط حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، یعنی سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت، پنجاب میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مخلوط حکومت، نون لیگ سینئر پارٹنر، اور خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی، نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت کی مخلوط حکومت، ANP بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے۔ اسی طرح پنجاب میں، بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جو BNP کہہ لیں، BAP باپ پارٹی، جو دیگر نیشنلسٹ پارٹی ہیں، ان کی مل کر اور نون لیگ کی مل کر ایک مخلوط حکومت، تو اس سے ملک میں سیاسی ہی نہیں معاشی استحکام بھی آئے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ لوگ جوک در جوک پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف رخ کر رہے ہیں۔ ایک فضا بنائی ہر الیکشن سے پہلے اس طرح کی فضا یقینی طور پر بنائی جاتی ہے، اور ان انتخابات سے پہلے بھی ایک ایسی فضا بنائی جا رہی ہے میڈیا پر بھی، دیگر جگہوں پر بھی، کہ جس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ان حلقوں کی سپورٹ حاصل ہے جن حلقوں کی سپورٹ کی وجہ سے اس طرح کی فضا بنتی ہے۔ اور آصف علی زرداری نے یہ بھی کہا ہے کہ میں جس وقت چاہوں تو الیکشن کرواؤں۔ انہوں نے ایک اور نشاندہی بھی کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر
ایک کنگز پارٹی بنائی جا رہی ہے جہانگیر خان ترین کی قیادت میں، یا ہاشم ڈوگر اور دوسرے لوگوں کی قیادت میں، یا ان کو اکسایا جا رہا ہے. اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب نیوٹرل نہیں رہی، اس کا پھر کوئی سیاسی رول شروع ہو چکا ہے. اور آصف علی زرداری نے واضح طور پر یہ ایک قسم کی وارننگ دی کہ جناب ایسا مت کیجئے گا، ہم اس کو قبول نہیں کریں گے کہ ہر انتخابات سے پہلے ایک آپ مصنوعی قسم کی ہائیبریڈ ایک سیاسی پارٹی بنا دیں جو کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک توڑنے کے لیے آپ بناتے ہیں. اس مرتبہ اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. تو اسی لیے لوگ کہتے ہیں ایک زرداری سب پر بھاری، اور وقت ایک مرتبہ پھر اس کو ثابت کرے گا کہ ایک زرداری سب پر بھاری. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.